वालेकुम नाजरीन। परवान डिजिटल के प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूं अल्लाह बख्श राठौर। नाजरीन, आज हम एक ऐसे इशू पे बात करना चाह रहे हैं जो हर घर का मामला है। मेरा मतलब है बिजली के। इलेक्ट्रिक की जानिब से एक तो बिजली की फराहमी जो है वक्फों वक्फों में दी जा रही है। लोड शेडिंग जो है कुछ इलाकों में 12 घंटे की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद जो नेपरा है, जो रेगुलेट करता है इस पूरे प्रोसेस को, उन्होंने फैसला किया है कि बिजली के एक यूनिट पे 1 रुपया और 74 पैसा का इजाफा किया जा रहा है, और इससे जो सार्फिन हैं उन पर 16 अरब रुपए का मजीद बोझ पड़ेगा। नाज़रीन, आप समझ सकते हैं कि ये जो बिजली की कीमत में इजाफा है, इसको न सिर्फ घरेलू बल्कि जो कारखाने हैं और दीगर फैक्ट्रीज़ हैं, कमर्शियल जो सार्फिन हैं, वो भी इसको भुगतेंगे। और इसका सबब क्या बयान किया गया? इसका सबब ये दिया गया है कि क्योंकि एलएनजी जो है उसकी फराहमी में तातुल रहा, और उसके साथ साथ जो है जो आ, ये जो तेल इस्तेमाल किया जाता है बिजली के तैयार, फर्नेस आयल जिसको कहा जाता है, फर्नेस आयल की फराहमी भी मुअत्तल रही या कम रही। उसका सबब ये है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है तनाज़ा है, और वो टकराव जो है इसके बायस, ये फराहमी कम होने के बायस कीमतों में इजाफा हुआ। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो इजाफा किया गया है, ये पहली बार तो नहीं किया गया। इससे पहले भी बिजली महंगी की गई। और आपको ये भी बता दें कि कराची की जो बिजली है, जो कि इलेक्ट्रिक बिजली भेजती है, वो मुल्क के तमाम डिस्कोज जो हैं उनके रेट से ज़्यादा हैं। और आप देख सकते हैं कि इन्होंने कहा है कि हमने 200 यूनिट तक जो है रियायत दी है, लेकिन उसमें भी घपले किए जा रहे हैं और सार्फिन को वो भी सहूलत फराहम नहीं की जा रही। और इस बार जो है बिजली की कीमत में इजाफे और साथ में जो है लोड शेडिंग का जो इजाफा है, इसका भी नोटिस लिया गया है। और के इलेक्ट्रिक की इंतज़ामिया से पूछा गया है कि वो ज़रूरत से ज़्यादा लोड शेडिंग क्यों कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि के इलेक्ट्रिक जो है वो अपनी बिजली एक यूनिट भी पैदा नहीं करती, 1 रुपया भी खर्च नहीं करती, और जो बिजली कराची को और विंदर और बलूचिस्तान के कुछ इलाके और ठट्टा के एक आधे इलाके को फराहम की जा रही है, वो बिजली भी दूसरे जो इदारे हैं जैसे वापडा है और बाकी जो इदारे हैं हुकूमत के, उनसे खरीदी जा रही है, वो भी सब्सिडाइज रेट पे, जो जिसके वो अहल नहीं हैं। क्योंकि सब्सिडी तो आईएमएफ ने मना की है, और साथ में जो है ये सिर्फ हक जो है सिर्फ अवाम का है। लेकिन हुकूमत जो है के इलेक्ट्रिक को ये सहूलत दे रही है, और वो वफाकी हुकूमत जो है जो सब्सिडी देती है, वो तमाम जो इदारे हैं मुल्क के बिजली पैदा करने वाले, उनसे सबसे ज़्यादा जो है वो के इलेक्ट्रिक को फराहम करती है। और सबसे बुरी जो कारकर्दगी है वो भी के इलेक्ट्रिक की है। और इसका सबब यही है कि वो एक तरफ बिजली पैदा नहीं कर रहे और दूसरी तरफ सिर्फ उधार पे गुजारा कर रहे हैं। इस बार ये भी कहा गया है कि जो किनप है, जो बिजली की फराहम करता था, पहले 600 यूनिट फराहम करता था, उसके बाद उसका डबल हो गया और फिर किनप 2 भी शुरू किया गया। लेकिन इस बार किनप को भी जो उसकी अदायगी है, बकाया जाते हैं, वो अदा नहीं किए गए। इसके बायस किनप ने बिजली पैदा करने की सलाहियत कम कर दी और फराहमी भी कम कर दी, जिसके बायस और लोड शेडिंग में इजाफा हुआ। तो अब जो है ये कहा गया है कि इलेक्ट्रिक से रिपोर्ट तो तलब की गई है, और इसको ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत भी नहीं है। क्योंकि आपको पता है कि ये जो
کے الیکٹرک ہے اس کے اندر جو شیئرز ہیں وہ ایسے ایسے لوگوں کے ہیں جو سندھ گورنمنٹ کا بھی حصہ ہیں اور ساتھ میں فیڈرل گورنمنٹ کا بھی حصہ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بعض سر جو لوگ ہیں، بعض سر جو ادارے ہیں، ان کا حصہ بھی ہے. تو یہ سب نہیں چاہیں گے کہ عوام کو کوئی سہولت ملے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اضافی بل اور ڈیڈکشن اور دیگر جو ہے اور تھوک کے حساب سے جو بل آ رہے ہیں وہ بھی ایک الگ کہانی ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ لیاری جیسے علاقے میں ایک گھر کے 3 یونٹ صرف آئے، کیونکہ وہ گھر بند تھا. 3 یونٹ صرف، اور 3 یونٹ کے جو بجلی کا بل آیا ہے وہ تقریباً 3,000 روپے دیا گیا. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ایک گھر نہیں ہے یا ایک دکان نہیں ہے جس سے 3 یونٹ کے 3,000 روپے وصول کیے گئے. اور ایسے لاکھوں صارفین ہیں، کم سے کم 22 سے 30 لاکھ جو ہے صارفین ہیں کراچی میں، جن کو کے الیکٹرک جو ہے بجلی فراہم کرتی ہے، اور یہ اضافی قیمتوں پہ فراہم کرتی ہے، اور وہ اپنا ایک پیسہ بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ جب کے الیکٹرک نے اس جو کے ای سی تھی اس کا انتظام سنبھالا تھا، تو اس بیچ میں 2-4 کمپنیاں تو تبدیل ہو چکی ہیں، لیکن انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم جو ہے بجلی کے یونٹ جو ہے وہ پیدا کریں گے، اور اس سلسلے میں ایک 50 یونٹ کا ایک جو ہے انجن بھی لگائیں گے، اور اس کے ساتھ بجلی گھر بھی لگائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم اس میں اضافہ کرتے جائیں گے. لیکن اب تک جو ہے اس سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. اور یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ سی ایم ہاؤس میں کہ الیکٹرک اور جو صارفین ہیں اور جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کا بھی ایک اجلاس ہوا، اور اس میں بھی سی ایم کا جو رویہ تھا انتہائی معذرت خوانا تھا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس میٹنگ میں ایک بزرگ جو 80 سال کے تھے، انہوں نے کے الیکٹرک کو فرعون قرار دیا، کہا تم لوگ فرعون ہو اور ہمیں تڑپا رہے ہو. اس سے بڑا غصہ کون سا ہو سکتا ہے؟ اور کے الیکٹرک جو ہے وہ اپنی کارکردگی میں بالکل کوئی بھی بہتری نہیں لا رہی ہے، جس کے باعث جو ہے شہر کے کئی علاقوں میں 12 سے 15 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. اور اس بار جو پورے ملک کی کہانی ہے وہ یہ بھی ہوا ہے کہ بجلی کی جو کنزپشن ہے وہ بڑھنے کے بجائے کم ہو رہی ہے. سولر اور دیگر جو ذرائع ہیں اس سے جو صارفین بجلی استعمال کر رہے ہیں، قریباً کوئی 16% بجلی کی کھپت میں کمی آئی ہے. اور حکومت اور یہ کمپنیاں جو ہیں ملی بھگت کر کے اور کیا کر رہے ہیں کہ جو سولر استعمال کر رہے ہیں ان کے اوپر بھی ٹیکس لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس طرح کا 1-2 فیصلہ کیا بھی گیا ہے. اور اس کا کوئی جواز نہیں بنتا کہ ایک قدرتی جو سہولت ہے سورج، اس سے اگر بجلی ہم بنائیں اور وہ استعمال کریں تو اس سلسلے میں بھی ٹیکس لگایا جا رہا ہے. تو وہ دن دور نہیں ہے جب انسان کے سانس لینے پہ، ہوا پہ اور باقی جو قدرتی نعمتیں ہیں ان پہ بھی حکومت کہے گی کہ ہم ٹیکس لگانے کے لیے تیار ہیں. تو ناظرین، یہ ایک ایسا فیصلہ ہی قیمتوں میں بڑھانے کا جو انتہائی سفاکانہ اور ظالمانہ ہے. جو غریب گھرانے جن کے گھر کی جو آمدنی ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ وہ بل ادا کر سکیں، وہ اپنے بچوں کو کیسے پڑھائیں گے، ان کو کھانا کیسے کھلائیں گے، اور کرایہ دار اپنے گھر کو کیسے چلائیں گے. تو یہ ایک ظالمانہ نظام ہے جس کو جو میرا خیال ہے کہ زیادہ عرصہ جو ہے چلنے کے قابل نہیں ہو سکتا. اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جب تک الیکٹرک جو ہے اس کا سسٹم ڈی سینٹرلائز نہیں کیا جاتا، بلنگ الگ نہیں کی جاتی، مینٹیننس الگ نہیں کی جاتی، اور باقی لوڈ مینجمنٹ کو بھی الگ نہیں کیا جاتا، اور 5-6 کمپنیاں جو ہیں ان کو نہیں لایا جاتا، تب تک
یہ نظام بہتر نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔